حضور کی شان کی گرد کو بھی کچھ نہیں پہنچتا. عالم بقا بھی نیچے ہے, سدرت المنتہا کی عظمت نیچے ہے, عرش معلی نیچے ہے اور فوق العرش لا مکان نیچے ہے. جب حضور ساری کائنات عالم مکان اور لا مکان کراس کر کے اوپر چلے گئے مقام ثم دنا فتدلا تک, تو پھر سکیم کیا تھی پوری یونیورس کی کائنات کی؟ حضور عالم لا مکان سے بھی بلند حضور الہ میں تھے, اور عرش سمیت ہر شے حضور کے قدموں کے نیچے تھا.